अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नाइट एडिशन में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, कहते हैं कि पाकिस्तानी सियासत को 2 माह से ज़्यादा प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, लेकिन अब मैं ये समझती हूँ कि आजकल की जो पाकिस्तानी सियासत है इसको चंद घंटों बल्कि चंद मिनटों के लिए भी शायद प्रेडिक्ट करना अब मुश्किल हो चुका है, क्योंकि अगले ही लम्हे किसी की कोई ना कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग, ऑडियो लीक आकर उसके चेहरे और नज़रिए से नकाब हटा देती है और सियासत फिर एक नया रुख इख्तियार कर लेती है। इमरान खान की आज ही के दिन 2 ऑडियो सामने आई हैं। एक ऑडियो में साइफर की प्लानिंग के मुतालिक बात हो रही है और असद उमर ये कह रहे हैं कि लेटर वाली कहानी को 10 दिन पहले शुरू कर देना चाहिए था, और खान साहब कह रहे हैं मीर सादिक और मीर जाफ़र वाला जो बयानिया है इसको स्पून फीडिंग करने की वो बात कर रहे हैं। अब हमें ये पता है कि जिस इमरान खान ने मुल्क और कौम को रिजीम चेंज के वक्त ये बताया था कि सिंध हाउस से मिलने वाले उनकी पार्टी के अरकान असम्बली 16 करोड़ रुपए में बिके हैं, उन्हें खान साहब ने खासा टफ टाइम दिया, उनकी सियासत ख़त्म होने की बातें की और कहा कि उनके बच्चे स्कूलों में नहीं पढ़ सकेंगे, कल को उनके बच्चों से कोई शादियां नहीं करेगा। बड़ा उनको सियासत का एक विलन करार दिया खान साहब ने, अवाम को बताया कि इनका साथ नहीं देना। आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुतालिक एक और मुबैना ऑडियो टेप मंजर आम पर आई है। अच्छा, अब इस ऑडियो को तहरीक इंसाफ ठीक नहीं मान रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके न सिर्फ इस ऑडियो को फेक कहा बल्कि दावा किया कि जगह जगह से जुमले जोड़कर इस ऑडियो को तैयार किया गया है। मतलब कि वो कह रहे हैं कि ये ऑडियो जो है ये एडिट की गई है। इससे पहले मुस्लिम लीग नवाज़ या तहरीक इंसाफ की ऑडियोज़ लीक हो चुकी हैं, लेकिन इन ऑडियोज़ में से किसी को भी ये नहीं कहा गया था कि ये एडिटिंग के ज़रिए बनाई हुई है, जबकि तहरीक इंसाफ ने साइफर के हवाले से आने वाली पहली और दूसरी ऑडियो लीक को भी फेक करार नहीं दिया था, जिसका अब तीसरा हिस्सा आज लीक हुआ है। आज मियाँ वाली जलसे में चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने हॉर्स ट्रेडिंग से मुतालिक मुबैना ऑडियो को मुस्तरद करते हुए इसे फेक कहा और वज़ीर आज़म हाउस से ऑडियो लीक्स होने की जिम्मेदारी मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसीज पर डाली। क्या कहा इमरान खान साहब ने, ज़रा ये भी सुनिए। ऑडियो तो खैर जो शहबाज शरीफ की बाहर आई है प्राइम मिनिस्टर हाउस की, ये तो एक सारी मुल्क के लिए लम्हा फिक्र है कि प्राइम मिनिस्टर से जो उसके टेलीफोन वो सारा लीक हो गया, दुश्मनों के पास चला गया। मैं अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी से आज पूछता हूँ कि जनाब आपका काम है ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को सिक्योर करना, अगर प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से सारी चीजें लीक हो रही हैं तो जिम्मेदारी आपकी है। अब इमरान खान ने हुक्मरानों को खबरदार करते हुए कहा है कि आप मुझे गिरफ्तार करने का कह रहे हैं, मैं जेल भरो तहरीक शुरू करने लगा हूं। साथ ही इमरान खान ने वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कहा कि आप लोगों ने जो तैयारी करनी थी कर लो, जो तैयारी कप्तान कर रहा है वो प्लानिंग आज तक पाकिस्तान में कभी किसी ने नहीं की। क्या कहा इमरान खान ने, ये भी देखिए। राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ, सुन लो, तुम जो भी तैयारी कर रहे हो कप्तान उससे ज्यादा बेहतर तैयारी कर रहा है। मेरी जो प्लानिंग है वो बड़ी सोच समझ के हो रही है, उसमें इस्लामाबाद के ऊपर मार्च तो उसका एक हिस्सा है, बाकी भी कप्तान ऐसी प्लानिंग कर रहा है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी ने नहीं की। तुम नहीं रोक सकते, आप इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। अब दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को न सिर्फ झूठा और फ्रॉडिया शख्स कहा बल्कि मुल्की खारजा पॉलिसी को नुकसान पहुंचाने का इल्ज़ाम भी लगाया। राना सनाउल्लाह ने इमरान खान के इस्लामाबाद मार्च को रोकने के लिए क्या कहा, ये भी देखिए। जिस दिन ये धरना अनाउंस करेगा उसके बाद इसके लिए रास्ता नहीं होगा, ये ना निकल सकेगा ना आ सकेगा। ये तो समझता ना कि जैसे जीटी रोड के ऊपर इसने बस बिना किसी रुकावट के इसने जनाब टॉप गियर में पहुंच जाना है इस्लामाबाद, ये इसकी भूल है। हमें भी पता है कि पंजाब में और केपीके में जो हुकूमतें हैं वो इसकी अलाई हैं और उनका जो रवैया होगा उस रवैये को भी हम कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली जो है वो उसको भी हम फेस करेंगे। नाज़रीन, हकीकी आज़ादी के लिए लॉन्ग मार्च को लेकर जहां इमरान खान एक मुनफरिद प्लानिंग के दावे कर रहे हैं, वहीं वज़ीर दाखिला इसे रोकने के लिए ख़ास टेक्निक्स इस्तेमाल करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन इस बार उनके पास फेडरल एजेंसीज और इस्लामाबाद पुलिस ही है, बाकी 2 सूबों की हुकूमत तहरीक इंसाफ के पास है, लिहाजा वफाक को सूबा सिंध की पुलिस की भी ज़ाहिर मदद मिल सकती है। लेकिन क्या एक बार फिर तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाने के लिए 25 मई वाला एपिसोड दोहराया जाएगा, जिसमें रात को पुलिस ने छापे मार कर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, रहनुमाओं को घरों से उठाया था। लेकिन याद रहे कि इस बार पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी वज़ीर आला पंजाब
परवेज इलाही के पास है। इसी पे बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पीटीआई के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब। ये फरमाइएगा कि ऑडियो लीक्स का जो एक सिलसिला चल निकला है, हुकूमत के लोगों की भी सामने आ रही हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक्स भी सामने आ रही हैं, मरीम नवाज़ की भी सामने आती हैं, फिर साइफर को लेकर आज तीसरी जो ऑडियो है वो भी सामने आ गई है। तो ये जो ऑडियो सामने आ रही है, एक जो ऑडियो सामने आई है जिसमें हॉर्स ट्रेडिंग की बात हो रही है, 5 लोगों को खरीदने की बात हो रही है, इसको आप लोग ये कह रहे हैं कि ये फेक है, ये एडिटेड ऑडियो है। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। देखें, जो ऑडियो आई है उसको मैंने भी सुना है और उस पर पार्टी का मौक़िफ़ यही है कि इसकी ऑथेंटिसिटी जो है वो इन क्वेश्चन है कि इसका फोरेंसिक जो है वो हो, क्योंकि जो एक आई थी मियां शहबाज शरीफ साहब की या मरियम साहबा की, तो उन्होंने उसको डिनाई नहीं किया था कि ये बातें हमने नहीं की। लेकिन यहाँ जो है हमारी पोजीशन ये है कि इसको हमने डिनाई किया है कि ये उस सूरत हाल ऐसी नहीं है जिस तरह ये डिपिक्ट की जा रही है। अब इसमें ये एहतमाल होता है कि अगर आपका कंटिन्यूस एक सेंटेंस हो तो उसकी मीनिंग को आप फिर चेंज नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप कुछ हिस्से जोड़ लें उसका कुछ बन जाए तो ये एक इशू फिर बन सकता है। तो इस वजह से इसकी ऑथेंटिसिटी जो है वो चेक होनी जरूरी है। जो मियां साहब की आई थी जिसमें वो जो हिंदुस्तान वाली थी कि वहां से कुछ चीजें इम्पोर्ट करनी है, तो उससे उन्होंने इनकार नहीं किया था। और जहां तक मरीम साहबा का वेक था जिसमें मरीम साहबा ने जो है उनके हवाले इनकार तो आप लोगों ने जो पहली 2 वीडियो ऑडियोज आई हैं साइफर को लेकर, इनकार तो आप लोगों ने भी उससे नहीं किया। जी मैं अर्ज करता हूँ, मरीम साहबा का एक आया था जो बिजली की प्राइसेस हैं कि बायर उन्होंने कहा था कि मैं बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करूंगी। जो वो मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में बात कर रही थी, जहाँ तक उसका भी था, वो बड़ा एक सीवियर चीज थी। मैं समझता हूँ वो तो बहुत ही एक इनह्यूमन काम है कि पॉलिटिक्स की वजह से आप हेल्थ कार्ड को बंद करें, और वो मेरे ख्याल में ये कोई भी विदेश वो शख्स नहीं कर सकता, क्योंकि इसका तो पॉलिटिक्स को एक तरफ कोई शख्स है जो डेथ बेड पे है या उसको हार्ट का ऑपरेशन होना है, जिसकी किडनी का सर्जरी होनी है, और आपकी वजह से उसका हेल्थ कार्ड रुक जाए, तो ये तो बहुत बड़ी अल्लाह की भी नाराजगी है, क्योंकि इंसान के हाथ से आप उसके सेहत का हक छीने। लेकिन दूसरा जो साइफर की आपने अभी अर्ज आपने किया, देखिए साइफर वाली जो ऑडियो जनाब इमरान खान साहब की है उससे तो हमने भी इनकार नहीं किया, लेकिन उससे क्या साबित होता है? उससे 2 चीजें साबित होती है। साइफर की जो इमरान खान साहब की जो आजम खान साहब के साथ गुफ्तगू थी, पहला तो ये था कि हमेशा जो पीडीएम है ये इनकार करती रही कि मरासला नहीं है, साइफर नहीं है। आप बेशुमार बार आपने भी ये चलाया होगा जब वो कहते थे कि ये इमरान खान साहब ने गढ़ा है, कोई साइफर नहीं है, कोई मरासला नहीं है। तो अब तो ये खुद मानते भी है कि उसका मरासला है, लेकिन उस साइफर में जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू है उससे तो विंडिकेट होता है ना कि साइफर। वो बात ठीक है, लेकिन उसमें जो वो मर्जी के मिनट्स लिखने की बात कर रहे हैं, आजम खान साहब कहते हैं कि मर्जी के मिनट्स बना लेते हैं, फोटो स्टेट करके रख लेते हैं। फिर आज जो ऑडियो सामने आई है उसमें असद उमर साहब कह रहे हैं कि ये हमें हफ्ता 10 दिन पहले शुरू कर देना चाहिए था। खान साहब कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में इम्पैक्ट जो है अब वो इसका चला गया है। फिर मीर जाफर और मीर सादिक का जो बयानी, ये स्पून फीडिंग करनी है आपने, तो इस तरह की चीज़ों का सामने आना, इससे ये तासुर मुबैना तौर पर इस तरह लगता है कि शायद वाकई कुछ साजिश घड़ी गई है। देखिए, जो एक बहुत बड़ा सवाल हम पे होता था इमरान खान साहब पे, हमारे बयानिए पे, कि ये साजिश नहीं है। जब वो साइफर की ऑडियो आई जिसमें इमरान खान साहब ने साजिश की बात की, तो आपने देखा होगा कि उसका ट्रांसक्रिप्ट पे पीडीएम वालों ने, इम्पोर्टेड हुकूमत ने क्या चलाया। पहली तो बात यह है कि वो जो मियां साहब की आई थी, शहबाज साहब की और मरियम साहिबा की, वो तो जो भी कोई हैकर था, पता नहीं क्या बला थी, उधर से जो भी आया था उसका तो हमें नहीं पता कि वो कौन बंदा था। लेकिन इमरान खान साहब की जो ऑडियो आई है उस पर एक साजिश वाली बात भी आता हूँ, लेकिन ये नुकता रख के उस पर आता हूँ कि ये तो कितने अफसोस की बात है कि डी क्लासिफाई किए बगैर एक साबिक वज़ीर आज़म की उनकी आपने ऑडियो लीक की पीएम ऑफिस में। पीएम साहब ने जो इम्पोर्टेड पीएम साहब है उनकी जितनी भी टीम है, ये तो आपने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है कि आपने देखें
वज़ीर आज़म चाहे मौजूदा हो या नहीं, तो ये लीक कर कौन रहा है? ये सिर्फ आप लोगों की लीक थोड़ी हो रही है, ये तो मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी हुई हैं और वज़ीर आज़म होते भी हुई हैं उनकी भी, तो ये लीक्स हो कर कौन रहा है? देखिए, मेरा जो नुक्ता है वो ये है कि पीएम साहब इस पे बताएं ना कि उनकी जो ऑडियोज हैं वो डी क्लासिफिकेशन किए बगैर पीएम ऑफिस में कैसे लीक किए हैं। लेकिन जो मेरा नुक्ता है मैं उस तरफ आता हूँ, उसमें इमरान खान साहब की गुफ्तगू के ऊपर ट्रांसक्रिप्ट ये चलाया जाता है कि इसको साजिश बना लेते हैं, जबकि इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं है तो ये साजिश ही। यही मैं बस दुरुस्त कह रहा हूँ ना जी, खान साहब को ये अल्फाज थे। नहीं, वो कहते हैं हमने बस इस पर खेलना है, इसके ऊपर खेलना है, अमेरिका का नाम नहीं लेना। हाँ, तो ऑपोजिशन कहती है गुल्ली डंडा खेलना था। उस नुक्ते पे भी मैं आता हूँ, लेकिन मेरा जो नुक्ता है वो साजिश वाला है, क्योंकि इम्पोर्टेंट चीज में साजिश है कि इमरान खान साहब ने कहा, वो अपने एसपीएम को कह रहे हैं, आजम साहब को, कि है तो ये साजिश ही, अंदर कह रहे हैं कि है तो साजिश ही, लेकिन ट्रांसक्रिप्ट में पीडीएम वाले क्या चला रहे हैं? इसको साजिश बना लेते हैं। ये कितनी दोगली पॉलिसी है। अच्छा, इमरान खान साहब ने पब्लिक में बात की कि ये इंटरनेशनल साजिश है, प्राइवेट अपने सेक्रेटरी के साथ जो है वो अलहदगी में क्या कह रहे हैं? है तो साजिश ही। अच्छा, अब ये एक नुक्ते बात को लेके बड़ा हल्ला गुल्ला किया गया कि इस पे खेलते हैं, इस पे खेलते हैं। देखिए, इमरान खान साहब का ये कॉमन टर्मिनोलॉजी है, जो भी इनके साथ उठते बैठते हैं सब इनको जानते खिलाड़ी रहे हैं, इसलिए से वो बात करते हैं। इसका मतलब ये है कि ये हमारे खिलाफ जो साजिश हुई है इसको अवाम ने पोलिटिकली यूज करना है, अवाम के सामने लेके आना है। आप मुझे बताएं, कोई भी वज़ीर आज़म होता, उसके हाथ ऐसा सबूत लगे कि उसकी हुकूमत खत्म करने के लिए इंटरनेशनल साजिश हुई है, तो क्या वो अवाम इसको डिप्लोमेटिकली डील करने की बजाय पॉलिटिकली जिस तरह से इसको प्ले किया गया, उस पर आप लोगों पर बड़ी तनकीद हो रही है कि डिप्लोमेटिकली तनकीद करते, जैसे डिमार्च भी हुआ, उस पर एहतजाज भी हुआ, अमरीकी सफीर को बाकायदा बुलाया जाता, उनके सामने ये सारा अपना मुद्दा रखा जाता, एहतजाज उधर होता। एक तरफ अगर अमेरिका ने साजिश की और फिर कह रहे हैं नाम भी नहीं लेना, और फिर बाद में ले भी लेते हैं। देखिए, इस पर मैं सिंपल जो बात करूंगा ना वो ये है कि इमरान खान साहब का और हमारा ये हक था कि हम अवाम के पास जाएं और उनको बताएं कि हुजूर वाला आपकी जो हुकूमत है, जो इस मुल्क की हुकूमत है, उसको एक बैनुल अक़वामी साजिश के जरिए, एक ब्लेटेंट इंटरफेरेंस के जरिए जो है वो फारिग किया गया है कि अभी पाकिस्तान में अदम एतमाद आई नहीं है, और सात समंदर पार वहाँ डेविड लू साहब को पता है कि अदम एतमाद आ रही है और उसको कामयाब भी होना है। अगर कामयाब नहीं हुई तो बड़ा नुकसान हो जाएगा पाकिस्तान के साथ, वो सख्ती से निपटेंगे टफ ऑफ पाकिस्तान। तो हमारी बात यह है कि माजी में जो लोग इस तरह की उनकी इन ताकतों की इस तरह की बदमाशियां कबूल करते रहे, उनकी कोई मजबूरियां होंगी। हमारी क्या मजबूरी है? मेरे मुल्क का वज़ीर आज़म है, उसको कैसे कोई धमकी दे सकता है? अगर धमकी देगा हम कुछ कह सकते हैं, तब यहाँ से कोई आपको कॉल करके हमारा कोई साइफर जो है कोई बात करे ना, हमारा कोई भी सफीर कहे ना कि जनाब आपका जो है अटलांटा का या नेवाडा का या जनाब आपका वहाँ टेक्सास का जो गवर्नर है उसको हटाओ और ना हमारा ताल्लुक खराब हो जाएगा। वो कहेंगे भाई जाओ अपना काम करो, तुम कौन होते हो? ठीक है, हम कमजोर होंगे, हम ठीक है। चलिए, अब आप इसी चीज को लेकर लॉन्ग मार्च, आप लोग इसी चीज को लेकर लॉन्ग मार्च करने वाले हैं। वफाकी हुकूमत ने अपनी तैयारी की हुई है। राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे हैं कि एक दफ़ा आप लोग तारीख का ऐलान करें, फिर तो आप लोगों को घरों से नहीं निकलने देना, लेकिन इस दफ़ा आप लोग भी तैयार हैं। तो पहले तो खान साहब कहते थे कि इस वक्त इस वजह से मैं रुक गया था, एक तो तैयारी नहीं थी और दूसरा ये कि खून खराबा ना हो जाए, लोगों का नुकसान ना हो जाए, जानी नुकसान ना हो जाए, इस बात पर आप लोग पीछे हट गए थे। तो क्या इस बार ये भी डर खौफ नहीं है कि किसी की जान चली जाए? जो होता है जैसा होता है देखी जाएगी। देखिए, मैं समझता हूँ कि दोनों तरफ से जो कुछ लोग बयानबाजी कर रहे हैं वो नहीं होनी चाहिए। एक तो ना कोई खूनी इनकलाब है, ना कोई यहाँ पे आके लड़ने मरने के लिए आ रहा है, और ना कोई यहाँ पे आके इस्लामाबाद से चढ़ाई करेगा और पार्लियामेंट से चढ़ाई करेगा। एक एहतजाज होगा जो धरने में भी कन्वर्ट हो सकता है, जो हम पे बैठ के अपना जो भी हम करते रहे पहले वो ये तो प्लानिंग का एक हिस्सा है ना लॉन्ग मार्च। इसके अलावा और भी बड़ी चीजें हैं जिस पर सरप्राइज देना है खान साहब ने। अच्छा, मैं अर्ज करूँ, देखिए जहाँ तक मरकजी हुकूमत की तैयारी का ताल्लुक है तो वो तैयारी करें, वो उनका राइट है, उनको करनी चाहिए कि अगर कोई एहतजाज आता है तो पुलिस वाले मुस्तैद हों, उनके पास वाटर कैनन्स होने चाहिए, उनके पास
شیلز ہونے چاہیے اس کے لیکن ایکسپائر نہ ہو، تاکہ قانون ہاتھ میں لے تو اس پہ کام کریں. لیکن لوگوں کے جتھے اگر آپ لوگوں نے لے کے جانے ہیں تو ان کی حفاظت کی ذمہ داری بھی تو آپ لوگوں کے پر ہے نا علی محمد خان صاحب. اب میں عرض کر لوں، دیکھیں ابھی احتجاج ہوا نہیں، ابھی لوگ آئے نہیں، ابھی قانون کسی نے ہاتھ میں لیا بھی نہیں ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ ویسے پاکستان کو ایک تو فائدہ ہوا ہے ان کو انٹیریئر منسٹر بنانے کا کہ کم از کم ہمیں سلطان راہی مرحوم صاحب کی ریپلیسمنٹ مل گئی ہے. تو اور تو کسی کام کے رانا ثناء اللہ صاحب ہے نہیں. کوئی ہم نے مولا جٹ 2 بنانی ہو تو اس کے لیے یہ ہمارے انٹیریئر منسٹر صاحب ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے اسی طرح کے بیانات دینے ہیں، اسی طرح کا ماحول خراب کرنا ہے. آپ کو مرکزی حکومت میں انٹیریئر منسٹر ایسا چاہیے ہوتا ہے جو معاملات کو ٹھنڈا کرے اور جو اپنی تیاری رکھے. لیکن جب تک کوئی قانون کسی نے ہاتھ میں لیا نہیں اور آپ یہاں کہہ رہے ہیں ہم اٹھا لیں گے فلانا کر لیں گے، یہ تو میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں کوئی انٹیریئر منسٹر ہے جو خود سے حالات کو خراب کر رہا ہے. ایک احتجاج، پرامن احتجاج تمام پاکستانیوں کا حق ہے، اور چونکہ دونوں صوبوں میں تحریک انصاف کی حکومت ہے تو یہ نہیں ہے کہ اس لیے زیادہ دلیر بنے ہوئے آپ لوگ. دلیری کی ایک بڑی وجہ تو یہی ہے علی خان. نہیں دیکھیں دلیری کی بات نہیں ہے. یہ کوئی نہیں کہہ رہا کہ ہم پولیس کی گاڑیوں پہ بیٹھ کے تو ڈپٹی کمشنر صاحب کی گاڑیوں میں ادھر آ جائیں گے. صرف فرق یہ ہے کہ اس بار پنجاب پولیس یا وہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ڈپٹی کمشنری کا نظام اور جو بھی ان کا سسٹم ہے، لیڈ پوسٹ اور کاؤنٹر ٹیررزم کے ڈپارٹمنٹس، وہ لوگوں کے گھروں پہ چھاپے نہیں ماریں گے، وہ لوگوں کی گاڑیاں نہیں توڑیں گے، وہ لوگوں پہ غلط پرچے نہیں کریں گے، وہ لوگوں کو اٹھائیں گے نہیں. کسی کو انڈر گراؤنڈ جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک پرامن احتجاج ہوگا، بیٹھ جائیں گے، دیکھتے ہیں کہ ایک پرامن احتجاج کو 25 کلومیٹر کی امپورٹڈ حکومت کتنے دن برداشت کر سکتی ہے. قانون ہم ہاتھ میں نہیں لیں گے. انہوں نے اگر کوئی بدماشی کرنے کی کوشش کی تو اس کو روکنے کے لیے ہماری عدالتیں موجود ہیں، ہم عدالتوں سے رجوع کریں گے. ہم کبھی بھی اپنے پرامن سیاسی تحریک کو پرتشدد نہیں بنائیں گے، کیونکہ جب بھی کوئی سیاسی تحریک پرتشدد ہوئی ہے اس کا نہ فائدہ اس جماعت کو ہوا ہے نہ ملک کے جمہوری سسٹم کو ہوا ہے. ہمیشہ پھر کوئی کسی تیسری قوت کوئی فائدہ ہوا ہے وہ ہم کبھی نہیں چاہیں گے. بہت بہت شکریہ پاکستان تحریک کے رہنما علی محمد خان صاحب میرے ساتھ ہیں. مجھے بریک لینی ہے ناظرین، واپس آتے ہیں ایک وقفے کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما وفاقی وزیر رانا تنویر حسین صاحب مجھے جوائن کریں. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا. رانا صاحب، ہر آئے روز نئی آڈیو لیکس سامنے آ رہی ہیں. اب کمیٹی تو بن گئی ہے، اب ظاہر ہے اس پر انویسٹیگیشن بھی ہوگی، لیکن اب آپ لوگوں کی بھی حکومت ہے. اس چیز پر کتنا پریورٹی میں آپ لوگوں کی یہ چیز شامل ہے کہ جلد از جلد اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے؟ یہ جو آڈیو لیکس پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر آ رہی ہے، ایک دن آپ لوگوں کی آتی ہے، اگلے دن پی ٹی آئی کی باہر آ جاتی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جو شروع سے آپ بات کرتے تھے کہ عمران خان ایک مکار اور سازشی جھوٹا، آپ کیا اس کو آپ کہیں گے، فتنہ فساد بہت اس نے جو ہمارے سوسائٹی میں ہمارے ملک کے ساتھ یا اداروں کے ساتھ سارا کھیل کھیلا ہے ہماری معیشت کے ساتھ. لیکن وہ چیزیں آہستہ آہستہ جو ہم لوگوں کو بتاتے تھے یا کہتے تھے اس قسم کا آدمی ہے، اب وہ ایک چیزیں کر کے باہر ایکسپوز ہو رہا ہے اور باہر آ رہی ہیں. آڈیو لیکس کے ذریعے ہوں یا اس کے اپنے کارنامے ہوں یا اس کی کارکردگی ہو، پرفارمنس ہو، یہ لمبی بات ہے. ابھی جو سلسلہ چل رہا ہے آپ دیکھیں گے ہر وہ چیز اس کے اپنی کی ہوئی ہے جس کو وہ ہمیشہ دوسروں کے ذمہ لگاتا ہے اور اپنا ایک نیریٹو بلڈ رانا صاحب صرف عمران خان ایکسپوز نہیں ہو رہا، موجودہ حکومت بھی ایکسپوز ہو رہی ہے. نہیں، حکومت کس طرح ایکسپوز ہو رہی ہے؟ حکومت تو وہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو ہمیں جس طریقے سے ایکشن لینا چاہیے یا جس سپیڈ سے یا جس پرائورٹی کے ساتھ یہ چیزیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے کرپشن کی جو فائلیں ہیں وہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں اور جو اس کے کارنامے باقی ہیں وہ بھی ایک کر کے، چاہے توشہ خانہ ہو یا دوسری چیزیں ہیں یا جو اس کا فارن فنڈنگ کیس ہے، اس کے جس طرح اکاؤنٹ آئے دن نئے سے نئے چل رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن میں یقین سے مجھے بالکل یہ اس میں کوئی کہنے میں حرج نہیں ہے کہ جس طرح ہمیں ایکشن لینے چاہیے تھے، بلکہ یہ اب قوم کا مطالبہ ہے
کہ اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں پھرتا ہوں اپنے حلقے میں. خان صاحب سمجھتے ہیں کہ انہیں ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے, نااہل کرنے کے لیے ساری پلاننگ ہو رہی ہے؟ کوئی پلاننگ نہیں ہو رہی, یہ اس کا کارنامہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکوالیفائی آج نہیں, اس کو تو پہلے دن سے ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے. بلکہ جب سٹنگ پرائم منسٹر تھا یہ, اس وقت بھی اس کی ایسی چیزیں تھیں جو سب کے سامنے تھی. لیکن یہ لاڈلا ہے, لاڈلا تھا, اب بھی ہے, اور ابھی بھی جو چیزیں چل رہی ہیں میں سمجھتا ہوں وہ جس طرح اس کا کنٹیمپٹ کا کیس چلا, اگر لاڈلا ہوتا عمران خان آج بھی تو عدم اعتماد کے ذریعے, اس طریقے کے ذریعے, سازش کے ذریعے پھر گھر تو نہ بھیجا جاتا. عمران خان تو آج بھی پھر اقتدار کی کرسی پر ہوتا اگر آج بھی لاڈلا ہوتا. نہیں, میں آپ کو بتاؤں کہ وہ لاڈلا تھا, لاڈلا ہے, اور اس کو جس طرح چلایا گیا, جس طرح اس کے اپنے جو چیف منسٹر پنجاب ہے وہ کہتے ہیں اس کی پیمپر بدلتے ہیں, اس کو سپورٹ ہے, اس کو بیساکھیاں دی ہوئی. ہم تو کہتے ہیں جس طرح وہ جس دن انہوں نے بیساکھیاں نکال لی یہ گر جائے گا. انہوں نے اس کو بٹھایا ہوا تھا. یہ جس طرح اس نے گورنمنٹ چلائی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ بیساکھیاں ابھی بھی ہیں؟ نہیں, ابھی بھی نہیں ہے. ابھی صرف یہ ہے کہ انہوں نے بیساکھیاں اپنا ایک نیوٹرل ہوئے ہیں. جس طرح پھر اس نے جو کارنامہ دکھایا ہے, مجھے بتائیں اگر 176 ووٹ اس کے نہیں ہیں, اس کے الائز اس کو چھوڑ گئے, اس کے اپنے بندے چھوڑ گئے, وہ تو پہلے 1 سال کے بعد چھوڑ رہے تھے. ہمیں کہتے تھے, ہم بار بار آپ کے چینل پہ کہتے تھے, میڈیا میں کہتے تھے کہ 30-35 بندے ہیں جو ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, اور وہ ہمیں کہتے ہیں آپ کچھ کریں. قوم ہمیں کہتی ہے کچھ کریں. اگر ایک عدم اعتماد کانسٹیٹیوشن میں دیا ہوا ہے, اگر اس کو جو میجورٹی ہے اس کو ساتھ نہیں رہی, تو اس میں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ سازش کدھر سے آ گئی. سازش بھی اس کی جو امریکہ کا یہ کہتا تھا, اب پتہ چل گیا امریکہ کا وہ سائفر کی ساری کیا گیم ہے کہ اس کے ساتھ ہم نے کھیلنا ہے, اس کو ہم نے نیریٹو بنانا ہے. منٹس کچھ بھی پہلے تو آپ لوگ مانتے ہی نہیں تھے کہ سائفر ہے, اب تو ایٹ لیسٹ آپ مانتے تو ہیں کہ سائفر تھا. یہ اس کی, یہ بھی اسی کی بات ہے کہ پہلے شکر ہے یہ وہ آدمی ہے جو شرمندہ ہی نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے بڑی خوشی کی بات ہے انہوں نے دوبارہ یہ بات کی. ہم کہتے ہیں سائفر ہے, لیکن ایسی بات اس میں نہیں ہے. ہم آج بھی کہتے ہیں وہ سائفر اس نے کیوں چوری, اس کا شیخ شید کہتا ہے کہ چوری کار ہو گیا ہے, کہیں گم گیا ہے. وہ کہتا ہے کہ سائفر ایک تھوڑی ہوتا ہے, ابھی تو چوری ہو. سائفر نہیں, سائفر ایک ہوتا ہے, اس کی کاپیز ہو سکتی ہیں. اس کو کیا حق تھا یہ جو جلسے میں کاپیز تو پڑی ہوئی ہے نا, وہ سائفر تھا. ہاں, وہ ایک ہی تو نہیں تھا نا, اس کی کاپیز تو موجود ہے نا. نہیں, میری بات سنیں, وہ موجود, اس کے پاس جو کاپی تھی جو پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوئی, کیوں اس نے کہا کہ جی وہ گم, پتہ نہیں کدھر گئی ہے, مجھے نہیں پتا. یہ کس طرح کا پرائم منسٹر ہے؟ یہ وہاں سے ڈاکومنٹ لے گیا اور وہاں سے غائب کر دیا. وہ چھوڑیں گے اس کی کاپی کسی جگہ پہ پڑی ہوگی, فارن آفس میں ہوگی یا کسی جگہ, لیکن اس کے پیچھے کیا سازش لگتی ہے؟ چلیں ٹھیک ہے, کاپیز پڑی ہوں گی, لیکن جو خان صاحب کہتے ہیں کہ پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا چلا کہاں غائب ہوگی, اس کے پیچھے پھر کیا سازش ہو سکتی ہے؟ سازش یہی کہ اس کو یہ خیال ہے کہ میں غائب کا وہ اوریجنل ہوگی. میں یہ بتاؤں, ابھی پتہ چلے گا جب آپ کے پاس فائنڈنگ آئے گی, آپ کے ہر چیز پتہ چل جائے گا قوم کو کہ اس نے کیا کیا ہے. یہ آج تک مجھے بتائیں سائفر کو کبھی اس طرح ہوا ہے؟ 1000 سائفر آتے ہیں جس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے اور وہیں پہ اس کا ریکارڈ رہ جاتا ہے یا سیکرٹ ہوتے ہیں. اس نے تو یہ کہا کہ اس کو ہم نے استعمال کرنا ہے. اس نے کہا کہ اس کو ہم نے, اور اس نے اپنے عدم اعتماد میں کون سا غیر علمی کام نہیں کیا. اس کو وہ آرٹیکل 5 پڑھ کے اس نے فواد نے اور کیا کھیل کھیلا کہ یہ کیونکہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لہذا اس نے سوری نے خدا کے لیے قوم کو کیوں نہیں پتا چل رہا کہ سوری نے 1 سیکنڈ میں کہا بس یہ ختم ہو گیا, تمہیں بات کیوں ختم ہو گئی ہے. لیکن آپ لوگوں کا یہ جو بیانیہ ہے, آپ لوگ یہ جو سائفر کو ایک سازشی اور من گھڑت سمجھتے ہیں, عوام یہ آپ لوگوں کا بیانیہ بائے کرنے کو تیار نہیں ہے. آج بھی آپ خان صاحب کا جلسہ دیکھیں, پنڈال بھرے ہوئے ہوتے ہیں, جوک در جوک آتے ہیں عمران خان صاحب کی. اگر ایک ہی بات سے لوگ تنگ آ جائیں تو خان صاحب کے جلسوں میں لوگ امڑ کر آئیں کیوں؟ یہ میں سمجھتا ہوں آپ کی خبر غلط ہے, آپ کو یہ تاثر بھی غلط ہے, اور یہ پرسیپشن کیمرے تو غلط نہیں دکھاتے نا رانا صاحب. یہ چند لوگ ہیں جس کو میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ اگلے دن مجھے جو کے پی کے سے بڑے سینئر ان کے پارٹی کے بندے ہیں, ان کو انہوں نے کہا کہ جی ہم 8-7 ہزار 8 بندے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم تنگ آ گئے ہیں پنجاب میں جا کے, ہم تنگ آ گئے ہیں سندھ میں جا کے, ہم تنگ آ گئے ہیں ان کے جلسوں میں جا کے, ہماری بس ہو گئی ہے. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں
اور یہ ایسے سارا ہے، ایک تھوڑا سا کراؤڈ ہے جو ہر جگہ یہ مینیج کرتے ہیں. میرے حلقے میں ایک جلسہ اس نے رکھا ہوا تھا، تو اس نے کہا کہ یہاں سے تو بندے اکٹھے نہیں ہونے، تو آپ ایسے کریں، یہ تقسیم کریں کہ یہ کراچی سے لے کے ادھر سے لے کے آ جائیں. تو یہ اس قسم کا ایک کراؤڈ ہوتا ہے. وہ میں کیا کراؤڈ پہ بھی میں روشنی نہیں ڈال سکتا کس قسم کا کراؤڈ ہوتا ہے. کچھ ناچنے والا ہوتا ہے، کوئی گانے والا ہوتا ہے، کوئی کسی طرح کا ہوتا ہے، کوئی کسی طرح کا اگر آپ لوگ تنگ آ گئے ہیں تو پھر لانگ مارچ سے اتنا خوفزدہ کیوں ہے؟ کیوں رانا صاحب اتنی تیاری کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بس ان کو تو گھر سے نکلنے نہیں دیں گے؟ کون خوفزدہ ہے؟ کس طرح آپ کہتے ہیں خوفزدہ ہے؟ رانا صاحب تو تیاریوں میں ان کو روکنے کی اتنا بودر کر رہے ہیں. پوری پریس کانفرنس عمران خان پر، عمران خان کے دھرنے لانگ مارچ پر ہو جاتی ہے کہ یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. ہم کیوں نہ کریں جب وہ ایک ملک کے کیپٹل پہ چڑھائی کرنا جا رہا ہے جو کہ آئین کے مطابق بالکل ایک غداری ہے. جب لوگ ہی نہیں ہوں گے، آپ تو کہتے ہیں نا لوگ تنگ آ گئے ہیں، جب لوگ ہی نہیں ہوں گے تو چڑھائی کیسے کریں گے عمران خان؟ لوگ سے مراد دیکھیں، ایک اگر 10-15 ہزار یا 20 ہزار بندہ ہوگا تو بندے تو ہوتے ہیں نا. یہ تو نہ آپ کہیں کہ ایک ہلکے سے بھی پاکستان میں 500 بندہ لائے تو وہ 20,000 50,000 ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر وہ کیپٹل پہ چڑھائی کرے گا تو سختی کے ساتھ اس کو دبا دیا جائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں، چاہے گرفتاریاں کرنی پڑے، چاہے جو کرنا پڑے، یہ بالکل کریں گے. ان کو پتہ چل جائے گا کیا کرتے ہیں. ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے لوگوں کی جان و مال کی تحفظ کرنا، احتجاج کرنا سب کا حق ہے. مال کا تحفظ بھی کریں گے اپنے کیپٹل. جی احتجاج کرنا سب کا رائٹ ہے. کیا کہا شادیہ؟ احتجاج کرنا رانا صاحب سب کا رائٹ ہے، چاہے کوئی عام بندہ ہے، چاہے کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے، لیکن ان کو سیکیور کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے. سر نہیں شادیہ، میں بتاؤں، اگر وہ پیسفل طریقے سے آئیں، وہ F10 میں جو بھی جہاں گراؤنڈ دی ہے سپریم کورٹ نے، وہاں بیٹھے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں جس طرح ہم بیٹھتے رہے ہیں. لیکن یہ اگر کہیں کہ ہم کیپٹل میں، پارلیمنٹ پہ، ہم ٹی وی پہ چڑھائی جو پچھلی دفعہ کیا تھا پرائم منسٹر، اس پہ چڑھائی کر دیں، پھر آپ دیکھیں گے کیا ہوتا ہے ان کا اشر. یہ آئے تو صحیح. یہ ابھی اسی طرح کر رہے ہیں، آ جائیں. یہ مجھے بتائیں، اگر اس کی اتنی پاپولیرٹی، یہ حلف کیوں لے رہے ہیں؟ یہ تو لوگوں سے حلف لے رہا ہے کہ مجھے حلف دیں کہ آپ آئیں گے. میں دیکھتا ہوں کہ اس حلف کے باوجود نہیں لوگ آئیں گے. لوگ پاگل ہیں کہ اس کے پیچھے پاگل کے پیچھے چل پڑے. یہ تو پاگل ہے. اس کو تو یہ ہے کہ بس میری گیم اوور ہو چکی ہے اور یہ بات ختم ہو چکی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ نیور ہی ول کم اگین. لیٹس سی. پاکستانی سیاست ہے، اس میں آپ کچھ پریڈکٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے رانا صاحب. میں اللہ کے فضل پریڈکٹ کر رہا ہوں، باقی تو اللہ کو پتہ ہے ہر چیز کا، لیکن یہ میں پریڈکٹ کر رہا ہوں. میری اسیسمنٹ ہے، پریڈکشن بھی نہیں ہے. اسیسمنٹ ہے کہ یہ بالکل بلبل ہے جو ختم ہو رہا ہے. یہ ببل ہے، پولیٹیکلی کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. رانا تنویر صاحب میرے ساتھ تھے، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما، وفاقی وزیر. مجھے بریک لینی ہے ناظرین، واپس آتے ہیں وقفے کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، وہی حکومت، پاکستان میں ڈالر آنے کے وہی اعداد و شمار ہیں، وہی برآمدات ہیں، لیکن مفتاح اسماعیل فیل ہو جاتے ہیں، اسحاق ڈار پاس ہو جاتے ہیں. ایسا آخر خاص ہوا کیا؟ انڈر ویلیو روپے کی قیمت اوور ویلیو ڈالر کی قیمت کو مات دے رہی ہے. مفتاح اسماعیل کے وزارت سے اترتے ہی 15 دن مسلسل چڑھنے والا ڈالر اب بغیر کسی اکنامک ڈیولپمنٹ کے نیچے گرتا جا رہا ہے. ملک میں ڈالر کے ذخائر بڑھ رہے ہیں. نہ ہی IMF یا بین الاقوامی اداروں نے پاکستان کو کوئی آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی ہیلپ آؤٹ کیا ہے کہ جس وجہ سے ڈالر کی قیمت گرتی جا رہی ہے، یا کوئی نیکی پاکی یا کوئی دم درود کا کوئی چکر ہو تو بھی مانے کہ ڈار صاحب کی کوئی روحانی شخصیت اتنی پر اثر ہے کہ ڈالر نیچے آ رہا ہے. کیا یہ سب کچھ مصنوعی تو نہیں کہ وقتی کہیں سے ڈالر نکال کر مارکیٹ میں پھینکے جا رہے ہیں، فلوٹ کیے جا رہے ہیں، اور ایک دم نکالتے ہی سارا کچھ دھڑم سے گر جائے؟ کیونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذخائر سے 10 کروڑ سے زیادہ کے ڈالرز نکالے گئے ہیں، جس کی وجہ سے ذخائر میں کمی آئی ہے. اور اس طرح کمرشل بینکوں کے ذخائر میں بھی کمی آئی ہے، یعنی پرائیویٹ بینکوں سے بھی ڈالر نکالا گیا ہے. بلا شبہ ڈار صاحب کے بارے میں یہ تاثر عام ہے کہ وہ ڈالر کو کنٹرول کرنے کا ایک تجربہ تو رکھتے ہیں. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تجربہ انہوں نے اپنی حکومت جو انہیں لائی ہے اسے تب کیوں نہیں دیا؟ تب اتنے حالات خراب کیوں کیے جب تک وہ خود پاکستان نہیں آئے تھے؟ مفتاح اسماعیل صاحب کوئی مشورے کیوں نہیں دیتے تھے؟ حکومت انہی کی تھی. پاکستان میں ڈالر کی قیمت ایک ایسے وقت میں کم ہو رہی ہے جب ڈالر عالمی مارکیٹ میں بھی مضبوط ہو رہا ہے.
دنیا بھر میں ڈالر عام کرنسیوں کے خلاف مضبوط ہو رہا ہے، یہاں تک کہ برطانوی پاؤنڈ، یورو اور جاپانی ین کے سامنے بھی ڈالر کی جو قیمت ہے یہ بڑھ رہی ہے۔ پاکستانی کرنسی مارکیٹ میں بہت حساس ہوتی ہے، جس ملک میں ہونے والی ہر چھوٹی سے چھوٹی ڈیولپمنٹ پر بھی نظر رکھے ہوئے ہوتی ہے اور اس پر اپنا بھرپور ری ایکشن دیا جاتا ہے۔ اب ڈار صاحب کی واپسی کو کرنسی مارکیٹ میں بیٹھے کرتا دھرتا جو ہے ان کی خوشی کہیں یا پھر ان کے ڈنڈے کا خوف، لیکن یہ حقیقت ہے کہ مارکیٹ میں ڈالر پھینکا جا رہا ہے جو انٹر بینک میں پاکستانی روپے کی قدر میں اضافہ کر رہا ہے۔ دوسری طرف بین الاقوامی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کی قرضے واپس کرنے کی طاقت کو 1 درجے میں کم کر دیا ہے، اور موڈیز اس کی وجہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان میں سیلاب کی وجہ سے زراعت ہے اس کو شدید نقصان ہوا ہے اور بحالی کے لیے بھی وسائل کی ضرورت ہے، لہٰذا پاکستان کے اکنامک مسل میں اتنی جان نہیں رہی۔ اگرچہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اس ریٹنگ کو ریجیکٹ کر کے موڈیز کے نمائندوں سے ملاقاتیں بھی کی ہیں، لیکن پھر بھی اس ریٹنگ کو ایزی نہیں لیا جا سکتا۔ اس سے پر میں بات کروں گی، مجھے سابق وزیر خزانہ ماہر معاشیات ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب جوائن کریں۔ السلام علیکم، بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب، بڑی حیرانگی ہوتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ سسٹم بھی وہی ہے، حکومت بھی وہی ہے، حکومت کے اتحادی بھی وہی ہیں، اسی حکومت پہ ڈالر ہم دیکھتے تھے ہر 8 دن بعد 10 دن بعد اوپر جاتا تھا۔ اب جیسے ڈار صاحب واپس آئے ہیں اور ڈالر جو ہے اس کی قیمت گر رہی ہے، روپیہ مضبوط ہو رہا ہے، ایسی کون سی جادو کی چھڑی انہوں نے گھمائی ہے جو مفتاح اسماعیل کے پاس نہیں تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا خیال یہ کہ آپ کو ڈار صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ کون سی جادو کی چھڑی انہوں نے چلائی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ ان کے آنے کے بعد یقیناً روپے کی قدر میں اضافہ ہوا ہے، مگر ساتھ ساتھ جو کچھ جسے کہتے ہیں نا کہ فنڈامنٹلز، ان میں کوئی خاص بہتری نظر نہیں آئی ہے، البتہ پریشانی کی حد تک اضافہ ہوا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے جو زر مبادلہ ہیں، جو فارن ایکسچینج ریزروز، وہ گرتے رہے ہیں، اور پچھلے 1 مہینے میں آپ دیکھیے کہ تقریباً $1 ارب کی کمی آئی ہے IMF کے آنے کے باوجود۔ اور دوسری طرف پتہ نہیں کیوں انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز پاکستان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل موڈیز نے پاکستان کو اس تک ڈاؤن گریڈ کر دیا جسے کہتے ہیں نا CAA1 کیٹیگری، جس میں ایسے ملک ہیں انگولا، مالدیوز وغیرہ جو تقریباً ڈیفالٹ کے قریب آ چکے ہیں۔ تو یہ تو ذرا نامناسب ہے۔ تو اس لیے ایک طرف روپے کی قدر میں اضافہ، دوسری طرف فنڈامنٹلز میں، تو پھر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ آرٹیفیشلی پلے کیا جا رہا ہے، کیونکہ اگر سب کچھ جینون ہوتا تو ریٹنگ نیچے نہ جاتی۔ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ یہ وقتی طور پر خدا نخواستہ ہو سکتا ہے۔ ہم سب تو خیر یہی دعا ہے ہماری کہ روپے کی قدر میں اضافہ ہوتا رہے، مگر وہ اس وقت ہوگا جب آپ کے ریزروز میں بہتری آئے گی، آپ کے تجارتی خسارے میں کمی آئے گی، جب باہر سے پیسہ آنا شروع ہو جائے۔ اب آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ اس سال کے پہلے 2 مہینے جولائی اور اگست جو ہے، ہمارا جو منسٹری آف اکنامک افیئرز ہر مہینے ایک رپورٹ دیتا ہے کہ باہر سے کتنے پیسے آئے ہیں۔ سال کا ٹارگٹ ہے $22 ارب، ہمیں باہر سے فائنینسنگ چاہیے۔ آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ پہلے 2 مہینے میں صرف $400 ملین آئے ہیں، یعنی کہ 2%۔ وقت باہر سے پیسے آنے کی رفتار تقریباً نہ ہونے کے برابر ہو چکی ہے، اور اسی کی وجہ سے شاید موڈیز ڈاکٹر صاحب یہ تو بھی بڑا سیدھا سا فارمولا ہے، اگر آپ کی برآمدات گر رہی ہیں تو آپ کا روپیہ کیسے مضبوط ہو رہا ہے، لیکن اگر دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ روپیہ مضبوط ہو رہا ہے، پھر آپ کی جو برآمدات ہیں وہ نیچے نہیں جانی چاہیے، پھر ہماری ایکسپورٹ نیچے کیوں جا رہی ہے؟ جی بالکل چھوٹا سا اضافہ ہے، مگر پریشانی اس بات کی ہے کہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ فائنینسنگ جس طرح ہوتی ہے کہ ہمیں بینکس ہوں یا کمرشل بینکس ہوں یا ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہوں، ان کی طرف سے پہلے 2 مہینے میں تو پیسہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ اب اچھی خبر آئی ہے، البتہ فلڈز کے بعد شاید ایشین ڈیولپمنٹ بینک پاکستان کو $2 ارب قریب دے گا، مگر یہ
वाज़ेह नहीं है कि क्या ये एडिशनल है या दूसरे लेकिन प्रोजेक्ट डॉक्टर साहब एक और चीज़ किया बताइएगा कि अगर मसनूई तौर पर रुपया जो है इसको ऊपर लाया जा रहा है, आर्टिफिशली सब कुछ किया जा रहा है, तो इसका मतलब गिराया भी फिर मसनूई तरीके से गया था? जी मैं क्या बताऊं आपको कि रुपए की कदर में पे आपने कुछ अर्से इजाफा देखा था, फिर कमी, अब फिर आप इजाफा देख रहे हैं, तो ये कुछ अजीब सा एक सिलसिला है। जी 8 बैंकों के नाम भी लिए जा रहे हैं कि वो सब इन्वॉल्व है जिन्होंने अरबों रुपए कमाए हैं, ये भी दुरुस्त है? जी बिल्कुल, कुछ इसमें ट्रेडिंग में स्पेकुलेशन हुई, इंपोर्ट फाइनेंसिंग में हुई है, लिहाजा ये इसका सारा पहलू जो है वो नामुनासिब है। और अब कम से कम हमारा जो सेंट्रल बैंक, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, जिसको इंटरवीन करने की इजाजत नहीं मिली है IMF से, कम कम जो मार्केट में जो ऑपरेशंस हैं मनी मार्केट और एक्सचेंज मार्केट में, उनको कम से कम ये तो इंश्योर करे कि वो सलीके से जारी रहे। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या आप ये मानने को तैयार हैं कि जो सैलाब ने तबाही मचाई है, ज़राअत इससे हमारी बहुत ज़्यादा नीचे गई है, फसलें तबाह हो गई हैं, हमारी कपास हमें जो है वो हमें इंपोर्ट करनी पड़ेगी, तो ये आप नहीं समझते कि बहुत बड़ी वजह है मूडीज़ ने जो रेटिंग कम की है? आपको पता है हमारी ज़राअत का एक बहुत मेजर रोल है हमारी इकॉनमी में। जी ये बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। देखिए हमारे बहुत से फसलें जो हैं, जिसमें कपास है, जिसमें चावल हैं, जिसमें मुख्तलिफ फ्रूट्स वेजिटेबल्स हैं, और आने वाले फसल में आपका गंदम भी काफ़ी नुकसान होगा। हमारा अंदाज़ा ये है कि तकरीबन 6% कमी आई है आपके ज़री शोबे में, ये बहुत बड़ा नुकसान। और उसके नतीजे में अब आपके न तो सिर्फ बरामदात में कमी आएगी, राइस एक्सपोर्ट्स में कमी आएगी, और टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स भी मुतासिर होंगे, इसलिए कि कपास की कमी है। और दूसरी तरफ आपके दरामदात में इजाफा इसलिए होगा कि आपको कपास इंपोर्ट करना है, गंदम इंपोर्ट करना है, तो तिजारती खसारा जो है वो काफी खराब हो सकता है। बिल्कुल इस बात की हमें परेशानी है, तो लिहाजा रुपए पर इतना रुझान देना नामुनासिब है पॉलिसी के लिहाज से। इस वक्त कोशिश होनी चाहिए कि हमारा तिजारती खसारा हद से ज़्यादा। बहुत बहुत शुक्रिया माहिर मौशियात डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब मेरे साथ हैं। हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।